मेरियां वाले हत्थां उत्ते दुखां दे परछावें ऊन वहेंदियां अखीं अंदर ख्वाबां दे सिरनामे अपने वसों बेबसियां ने तरले कीते भावें धी कमी दी गोदे कीते विक गई मानी सावें। ये एक कहानी है। अभी बेशुमार कहानियाँ डॉक्टर साहब के पास मौजूद हैं, तो अब चलते हैं उन्हीं की जानिब, उन्हीं का कलाम, उन्हीं की ज़बानी। डॉक्टर नसरुल्लाह खान नासिर साहब से चंद नज़में, कोई गज़ल अता हो जाए। टाइम तो बहुत ज़्यादा हो गया और मैं तो बहुत ज़्यादा बातें कर रहा। मेरे बारे में कहा जाता है कि मुझे समझ नहीं आती थी कि मैं किस उर्दू शायर से मुतासिर हूँ। तो मेरे दोस्तों ने, जो बड़े साहिब इल्म हैं, उन्होंने बताया कि मैं अख्तर जाफरी और फैज़ की नफ्सियात इस्तेमाल करता हूँ, फिर उसमें से अपना रास्ता बनाता हूँ। ये एक लाशूरी कोशिश है। तो कई नज़में ऐसी हैं, जैसे आप सुनेंगे कि ये शायरी में लफ्ज़ियात फैज़ की है, लेकिन नफ्स मज़मून कोई और है। अब एक नज़्म का इन्होंने अभी जिक्र किया था। ज़ाहिर है कि मैं तहज़ीबों और तारीख़ का तालिब इल्म हूँ, तो मेरी शायरी में भी वो चीज़ें आएंगी। तो मेरी एक नज़्म है, संबारा, मोहनजोदड़ो की रक्कासा। जो डांसिंग गर्ल हमें मिली ना मोहनजोदड़ो से, वो रक्स के एक आसन में मौजूद है, जिससे पता चलता है कि उस तहजीब में रक्स और मौसीकी को बड़ी अहमियत हासिल थी। तो वहाँ अब दुनिया भर की तहजीबें देखें, मिस्र की तहजीब देखें, जो कुछ हमें मिला मिस्र से, वो कैलीग्राफी थी, वहाँ की मुनाजातें थीं, और वहाँ की तस्वीर थी, मुसव्वरी थी। अजंता के गारों में गए तो तस्वीरें हमें मिली, केव आर्ट में गए तो भी औरत को तो उसकी नज़ाकत और हुस्न की परवाह इंसान को नहीं थी, तो वो जानवरों की और दूसरी हमें मुसव्वरी मिली। तो इस तरह दुनिया भर में आर्ट फैला हुआ है, उसकी स्टडी करें तो हमें पता चलता है उन चीज़ों से। अब मसला ये है कि मोहनजोदड़ो में हमें वो चीज़ें क्यों नहीं मिली। ये एक मेरा पोइटिक वर्शन है, तारीखी नहीं है। उसके कई हैं कि ज़लज़लों के रूप पर था ये इलाका, या वबा आई थी, या मार गए, या सत्तर समंदर बुला, वो और चीज़ है। मेरा एक पोइटिक वर्शन है, एक थीसिस है कि आप 8 महीने हो गया था। इतनी बड़ी तहजीब जो मेसोपोटामिया से भी कई जगह पर बहुत आगे निकल गई थी, उसमें हमें एक परीश के टूटे हुए बाजू मिले और एक संबारा मिली, मोहनजोदड़ो की रक्कासा। तो उसमें मुझे कुछ लाइनें याद नहीं होंगी, मैं जोड़ के एक थोड़ा सा आपको एक टुकड़ा सुनाता हूँ उसका। ये नज़्म उस वक्त के काफ़ रही है जब लोग मर रहे हैं। मोहनजोदड़ो का मतलब है मरे हुए लोगों का टीला, लोग मर रहे हैं। तो पहली लाइन बड़ी तो पावरफुल मीडियम्स को सामने रख के लिखी गई है। नज़्म शुरू होती है कि माँ बदों रक्सगाहों में खामोशियाँ, माँ बदों रक्सगाहों में खामोशियाँ, मौत तफरीद की शक्ल में हर तरफ खैमज़न, कुछ तो खूर ज़ियाँ। मोहनजोदड़ो की ज़मीन पर क़यामत की ऐसी क़यामत घड़ी में मेरे पाँव हरकत में आए तो जैसे लहू की सभी गर्दिशें तेज़तर हो गई थी। लोग मर रहे हैं
اور وہ رقص شروع کرتی ہیں. موہنجو دڑو کی بیچ میں سے چھوڑ دیے ہیں میں نے بہت سارے. موہنجو دڑو کی زمین پر قیامت کی ایسی قیامت گھڑی میں میرے پاؤں حرکت میں آئے تو لہو کی سبھی گردشیں تیز تر ہو گئی تھی اور حدے جام کنی کے ہزاروں سے پھر نہ اٹھائے ہزاروں تنفس کہ پھر جاں بلد زندگی سانس لینے لگی تھی. مگر کوئی نغمہ مناجات سے کوئی معمور مکھڑا نہ چاہت بھرا گیت گوئی ہماری سماعت کی پیاسے سسکتی زمینوں پہ اترا. خدا جانے سارے مصور کہاں کھو گئے تھے. میرے عہد کے بت تراشی نے کیوں ایسی چپ سادھ لی تھی کہ ہم ہو گئے قصہ عہد پارینہ ایسے. بس اس شہر اموات کے بے کسوں پر میرا رقص ہی آخری معجزہ تھا. اس شہر اموات کے بے کسوں پر میرا رقص ہی آخری معجزہ تھا. ایک چھوٹی سی نظم سن رہے. اچھا میں نے بہت بالکل لفظیات فیض کی ہے. اے میری روح سفر ٹھہر ذرا دو گھڑی سانس تو لے لیں کسی دلدار گھنی چھاؤں کے. پاب زنجیر کیے جاتی ہے برسوں کی تھکن. کوئی پیمان وفا اب نہ کسی شوق تبسم کی کرن رخت سفر. تیری آشفتہ سری کس کے لیے اے دل مغموم. تیری آشفتہ سری کس کے لیے اے دل مغموم. بے صبر آپ لپائی کب تک حجز موسم تو گزرنے سے رہا جانے عزیز. اے میری روح سفر ٹھہر ذرا. میرے غم قدے میں عزیز جان تیرے درد کے جو چراغ تھے وہ چراغ بجھنے لگے ہیں. میرے غم قدے میں عزیز جان تیرے درد کے جو چراغ تھے وہ چراغ بجھنے لگے ہیں. کسی اور دکھ کے عذاب کو کسی ناگہانی علم کو دعوت ہم دے. یہ جو چپ سی ہے میرے دل کے اجڑے دیار میں یہ جو ضبط غم کے حصار ہیں انہیں سسکیوں سے نوازنے کی سبیل ہو. کوئی چاند اترے جدائیوں کے بدار پر کوئی سور پھونکے اداسیوں کے جہان میں. میرے غم قدے میں عزیز جان تیرے درد کے جو چراغ تھے وہ چراغ بجھنے لگے. ابھی ڈاکٹر صاحب نے چپکے سے کھائے فرمائش فرماتی ہے. میری ایک نظم ہے جو شہروں میں تو نہیں پڑھی جاتی. بیٹیاں اب جن کی بیٹیاں ہیں ان کو شاید یہ زیادہ احساس ملا ہے. میری بیٹیاں میرے دل میں دھڑکتا ہوا میرا جیون. یہ چپ چاپ خاموش سہمی ہوئی ہرنیاں میرے آنگن کی عزت میری آبرو ہے اور میرے دل کے ایکویریم میں چمکتی ہوئی جگمگاتی ہوئی مچھلیاں ہیں. میری بیٹیاں میرے دل میں دھڑکتا ہوا میرا جیون. یہ چپ چاپ خاموش باپ آ جائے تو ہنس رہی ہیں تو چپ ہو جائیں گی دوپٹہ سر پہ رکھا لیں گی. سنا میری بیٹیاں میرے دل میں دھڑکتا ہوا میرا جیون. یہ چپ چاپ خاموش سہمی ہوئی ہرنیاں میرے آنگن کی عزت میری آبرو ہے اور میرے دل کے ایکویریم میں چمکتی ہوئی جگمگاتی ہوئی مچھلیاں ہیں. مجھے جب بھی کوئی دعا یاد آئی انہیں دیکھ کر یاد آئی.
مجھے جب بھی کوئی دعا یاد آئی، انہیں دیکھ کر یاد آئی، میں ان کے لیے عمر ساری مقدس دعاؤں کے زیور بناتا رہا۔ مجھے جب بھی کوئی دعا یاد آئی، انہیں دیکھ کر یاد آئی، میں ان کے لیے عمر ساری مقدس دعاؤں کے زیور بناتا رہا ہوں۔ انہیں سوچ کر میرے اندر ہزاروں یقین جاگتے ہیں، اور میرے خواب ان سب کے معصوم جذبوں کی دہلیز پر سو رہے ہیں۔ میری آقازادی اے خاتون جنت، تیری یہ کنیزیں میں تیری امانت میں دے کے سبھی وسوسوں سے مبرا ہوا۔ میری آقازادی اے خاتون جنت، تیری یہ کنیزیں میں تیری امانت میں دے کے سبھی وسوسوں سے مبرا ہوا ہوں۔ اب ایک نظم چھوٹی سی سنا دوں سلیکی میں۔